बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमेजिंग इस्लाम के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद अक्कास साबित और आप देख रहे हैं अमेजिंग इस्लाम। तो अल्लाह ने हमारी हिदायत के लिए इस दुनिया में कमोबेश 1,24,000 पैगंबरों को भेजा, जिन्होंने अलग अलग वक्त में अल्लाह के पैगाम को इंसानों तक पहुंचाया और हमारी हिदायत की। आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाले ज़ाहिरी के बाद ये सिलसिला हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो गया, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह ताला के भेजे गए कमोबेश 1,24,000 पैगंबरों में से आज के दौर में भी 4 नबी ऐसे हैं जो आज तक जिंदा हैं और जिन्हें अल्लाह ताला ने ज़ाहिरी ज़िंदगी की हालत में उठा लिया था। लेकिन दोस्तों, आपके जहन में ये सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि आखिर वो 4 नबी कौन से हैं, उनके नाम क्या हैं? अगर आज भी वो जिंदा हैं तो इस वक्त वो कहाँ हैं? तो आज की इस वीडियो में आपके इन सभी सवालों का जवाब देने की कोशिश की जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल के बटन पर क्लिक कर दीजिए। आपकी एक क्लिक हमारे लिए बायसे मुसर्रत होगी। सबसे पहले तो दोस्तों, अपने जहनों में ये बात बिठा लें कि अल्लाह के जितने भी अंबिया इकराम इस दुनिया में आए, वो सब आज भी अपनी अपनी कब्रों में जिंदा मौजूद हैं और बेशक अपने अपने मकसद में कामयाब हैं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि अल्लाह ने ज़मीन पर हराम फरमा दिया है कि वो अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के जिस्म मुबारक को खाए। लिहाजा आज भी अल्लाह के तमाम अंबिया कराम अपनी अपनी कब्रों में जिंदा मौजूद हैं। लेकिन हम आज की अपनी वीडियो में जिन अंबिया कराम का जिक्र करने जा रहे हैं, अल्लाह ने उन्हें इस ज़ाहिरी दुनिया से इसी हालत में उठा लिया था, तो इसीलिए उन 4 नबियों ने मौत का मज़ा नहीं चखा और आज भी वो अलग अलग मकामात पर जिंदा हैं। लेकिन इसमें ख़ास बात यह है कि उनमें से 2 नबी आज भी हमारी इस ज़मीन पर मौजूद हैं, जबकि 2 नबियों के बारे में रिवायत में मिलता है कि वो आसमान पर मौजूद हैं। दोस्तों, उन नबियों में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम हमारी इस ज़मीन पर मौजूद हैं, जबकि 2 नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम आसमानों पर मौजूद हैं। आज की इस वीडियो में हम हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में सुनेंगे। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद की 2 सूरतों में है। सूरह अनआम के आयत नंबर 85 और सूरह साफ़ात की आयत नंबर 123 में आपका जिक्र मौजूद है। आप एक इसराइली नबी थे और मूसा अलैहिस्सलाम के बाद मबऊस हुए। मुअर्रिखीन ने आपका नसबनामा इलियास बिन यासीन बिन फ़खास बिन यगरा बिन हारून लिखा है। आप अलैहिस्सलाम का वाक़या कुछ यूं है। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने इसराइल के बादशाह अखीयब और उसकी रियाया को बाल नामी बुत की इबादत से रोककर तौहीद की दावत दी, मगर 2 एक हक पसंद अफराद के सिवा किसी ने आपकी बात नहीं मानी, बल्कि आपको तरह तरह से परेशान करने की कोशिश की। यहाँ तक कि अखीयब और उसकी बीवी इज़ाबेल ने आपको शहीद करने के मंसूबे बनाए। आपने एक दूर इफ्तादा गार में पनाह ली और अरसा दराज तक वहीं मुकीम रहे। इसके बाद आपने दुआ फरमाई कि इसराइल के लोग कहत साली का शिकार हो जाएं, ताकि इस कहत साली को दूर करने के लिए आप उनको मौजज़ात दिखाएं तो शायद वो ईमान ले आएं। चुनाचे उन्हें शदीद कहत में मुब्तला कर दिया गया। इसके बाद हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से अखीअब से मिले और उससे कहा कि ये अज़ाब अल्लाह की नाफरमानी की वजह से है, और अगर तुम अब भी बाज आ जाओ तो ये अज़ाब दूर हो सकता है। मेरी सच्चाई के इम्तिहान का भी ये एक बेहतरीन मौका है। तुम कहते हो
کہ اسرائیل میں تمہارے معبود بال کے 450 نبی ہیں، تم ایک دن ان سب کو میرے سامنے جمع کر لو، وہ بال کے نام پر قربانی پیش کریں اور میں اللہ کے نام پر قربانی کروں گا۔ جس کی قربانی کو آسمانی آگ آ کر بھسم کر دے گی، اس کا دین سچا ہوگا۔ صاحب نے اس تجویز کو خوشی سے مان لیا، چنانچہ کوہ کرمل کے مقام پر یہ اجتماع ہوا۔ بال کے جھوٹے نبیوں نے اپنی قربانی پیش کی اور صبح سے دوپہر تک بال سے التجائیں کرتے رہے، مگر کوئی جواب نہ آیا۔ اس کے بعد حضرت الیاس علیہ السلام نے اپنی قربانی پیش کی، اس پر آسمان سے آگ نازل ہوئی اور اس نے حضرت الیاس علیہ السلام کی قربانی کو بھسم کر دیا۔ یہ دیکھ کر بہت سے لوگ سجدے میں گر گئے اور ان پر حق واضح ہو گیا، لیکن بال کے جھوٹے نبی اب بھی نہ مانے، اس لیے حضرت الیاس علیہ السلام نے ان کو وادی کیسون میں قتل کرا دیا۔ اس واقعہ کے بعد موسلادھار بارش بھی ہوئی اور پورا خطہ پانی سے نہال ہو گیا، لیکن اخی اب کی بیوی ایزابیل کی اب بھی آنکھ نہ کھلی۔ وہ حضرت الیاس علیہ السلام پر ایمان کے بجائے الٹی ان کی دشمن ہو گئی اور اس نے آپ کو قتل کرانے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ حضرت الیاس علیہ السلام یہ سن کر پھر سامریہ سے روح پوش ہو گئے اور کچھ عرصہ کے بعد بنی اسرائیل کے دوسرے ملک یہودیہ میں تبلیغ شروع کر دی، کیونکہ رفتہ رفتہ بال پرستی کی وبا وہاں بھی پھیل چکی تھی۔ وہاں کے بادشاہ یہورام نے بھی آپ کی بات نہ سنی، یہاں تک کہ وہ حضرت الیاس علیہ السلام کی پیشین گوئی کے متعلق تباہ و برباد ہوا۔ چند سال بعد آپ علیہ السلام دوبارہ اسرائیل تشریف لائے اور یہاں پھر اخی اب اور اس کے بیٹے اخیا کو راہ راست پر لانے کی کوشش کی، مگر وہ بد دستور اپنی بدعمالیوں میں مبتلا رہے، یہاں تک کہ انہیں بیرونی حملوں اور مہلک بیماریوں کا شکار بنا دیا گیا۔ اس کے بعد اللہ تعالی نے اپنے نبی کو واپس بلا لیا۔ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ آپ علیہ السلام زندہ ہیں اور خشکی پر لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں۔ یہ تھے حضرت الیاس علیہ السلام جو کہ اب بھی دنیا پر موجود ہیں۔ اب ہم حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں سنیں گے جو کہ اب بھی آسمانوں پر موجود ہیں۔ آپ اللہ پاک کے نبی ہیں۔ آپ علیہ السلام کا نام اخنوخ ہے۔ آپ علیہ السلام پر اللہ پاک نے 30 کتابیں نازل کی تھیں جن سے آپ درس دیا کرتے تھے، اسی لیے آپ کا لقب ادریس یعنی بہت درس دینے والا ہو گیا۔ آپ علیہ السلام حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کے پوتے ہیں۔ سب سے پہلے قلم سے لکھنا، کپڑے سینا، سلے ہوئے کپڑے پہننا، ہتھیار بنانا اور ترازو استعمال کرنا آپ ہی نے شروع کیا۔ اس کے علاوہ علم نجوم اور علم حساب کی ایجاد بھی آپ علیہ السلام کا کارنامہ ہے۔ ایک مرتبہ حضرت سیدنا ادریس علیہ السلام کی ملاقات ملک الموت یعنی روح نکالنے والے فرشتے حضرت عزرائیل علیہ السلام سے ہوئی۔ آپ نے ملک الموت سے فرمایا، میں موت کا مزہ چکھنا چاہتا ہوں۔ آپ علیہ السلام کا یہ کہنا تھا کہ اللہ پاک نے ملک الموت کو وحی فرمائی کہ ان کی روح نکال لی جائے۔ ملک الموت نے آپ کی روح نکال لی اور پھر واپس ڈال دی۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے ملک الموت سے فرمایا، میں جہنم اور جنت دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ پاک نے اس کی بھی اجازت عطا فرما دی۔ ملک الموت نے پہلے جہنم دکھائی جس کی ہولناکیوں کی تاب نہ لا کر آپ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ جب طبیعت میں بہتری آئی تو ملک الموت آپ کو جنت کی سیر کے لیے لے گئے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام جنت میں داخل ہوئے اور وہاں کی نعمتوں سے لطف اندوز ہونے لگے۔ کچھ دیر بعد ملک الموت نے واپس چلنے کے لیے عرض کی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ ملک الموت نے وجہ پوچھی تو فرمایا، اللہ پاک کا ارشاد ہے،
ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور میں موت کا مزہ چکھ چکا ہوں۔ اسی طرح اللہ پاک کا ارشاد ہے، اور تم میں سے کوئی ایسا نہیں جس کا گزر دوزخ پر نہ ہو، میں دوزخ سے گزر چکا ہوں۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے فرمایا، اللہ پاک کا یہ بھی ارشاد ہے، اور نہ ہی وہاں یعنی جنت سے نکالے جائیں گے، لہٰذا اب میں جنت سے کیوں نکلوں؟ آپ کی اس گفتگو کے بعد اللہ پاک نے ملک الموت کو وحی فرمائی، انہیں چھوڑ دو، یہ میری ہی اجازت سے جنت میں داخل ہوئے ہیں۔ چنانچہ آپ علیہ السلام آج بھی جنت میں موجود ہیں اور وہاں کی نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ آخر میں اس امید کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہوگا، اور اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہمیں اپنے تمام پیارے انبیاء کرام سے محبت کرنے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔